کوئی حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ سلام اللہ سے یہ سب سارے کہ سیدہ سلام اللہ کے ہاتھ ہوتے ہو کہ یا اللہ میرے بیٹے سے مصیبت ٹال اور سب کو علم تھا. نبی نے اعلان فرمایا آیا آدم علیہ السلام نے جتنے صحابہ جتنے مسلمان سب کو علم تھا حسین نے شہید ہونا ہے. ماں کو علم تھا, باپ کو علم تھا, بہنوں کو علم تھا, بھائی کو علم تھا, پورے خاندان نے ہر مسلمان کو علم کہ آقا حسین نے شہید ہونا ہے. مگر وہاں خاندان سے بات کرنا توجہ نہیں. کیوں دعا نہیں تو سنیے. کچھ فتنہ تین کاندے ہیں. حضرت لوط کا بیٹا شریعت کافر تھا, خاندان کافر تھا, کیونکہ کروڑوں صحابی مل جائیں نبی کا مقابلہ نہیں. بہت ولی مکتب افتاد کروڑوں مل جائے تابی کا مقابلہ نہیں. کل تابی اکٹھے ہو جائے ایک صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. کل صحابی اکٹھے ہو جائے ایک نبی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. کل نبی اکٹھے ہو جائے ایک رسول کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. کل رسول اکٹھے ہو جائے امام الانبیاء کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. تو عزیزان گرامی اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کا درجہ بہت بلند بلند بلند. آپ نبی ہیں. بادرا توجہ سے کوئی سے آبی کتنے مقام والا ہو, وہ صدیق ہو, فاروق ہو, عثمان ہو, علی ہو, حسن ہو, حسین ہو, کوئی بھی سے آبی کسی نبی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا. بات قابل غور ہے. مگر نبی ہے یہ بھی جگہ ہے کہ بیٹا شریعت کفر ہے, اعلانیہ کافر ہے, اور قرآن کہتا ہے یا اللہ جیسا بھی ہے میرا بیٹا ہے. تو جواب آیا بیٹے کافر کے لیے ہوتے ہیں, علی کے ہاتھ اپنے بیٹے کے لیے نہیں. وکیلو سبحان اللہ یار مجھے نہیں سمجھ. دو گلا نے جنہ سے نجات ہے سبحان اللہ تے درود شریف. ساڈے بڑے بھی ٹر گئے تہن سمجھا دیا تھی وہ تھی زمین چون پندرہ چون پت بول مو جتنا اگر پوچھو ذرا خارجی سے جس کا جواب دے رہا ہو تین مدد کا پتا ہوگا تو مدد کی اہمیت بھی نہیں سمجھتا. عرض کرنا پہ توجہ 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 توجہ. کافر ہے, نبی ہے, باپ ہاتھ اٹھ گئے ہاتھ اٹھ گیا میرے علی دے آخر جناب مولا کائنات کے ہاتھ نہیں اٹھے نہ سجدہ میں تو آتی ہے یہ بات ظاہر ہے خاتون قیامت خاتون جنت کے ہاتھ سے ہے کہ میرے بیٹے سے کوئی بتا اور نہ ہی نانا کے کیا اس لیے کہ اس کے ہاتھ دے گا تو پھر پکڑ کرے گا کہ دائیں کون ہے فرسٹ کون آیا ہے کیونکہ نانا بابا ماں خاندان نے نبی کی نبی دے ہاتھ اٹھ گئے.
طبیعت وچ ہلچل مچ کے پتر ہے میں صدقے جاواں نبی دے نواز سے تو کبھی اکبر شبا ہو رہا ہے کبھی اصغر تیر کھاندا ہے پیا کبھی اکبر جوان دے سینے تے پچھی رکھ لیے پئی ہے کبھی عباس کے بازو قلم ہو رہے ہیں کبھی ابوبکر عمر عثمان گرتے ہیں کبھی اور محمد کے لاشے ترتے ہیں Oh,
نانے کا بیٹا ہوں جس نے پتھر کھائے زخمی ہوئے مگر بھائی سواد کو تجس نہیں آئی تو مجھے کیا ڈرائے گا ایسا کیا حسین سوچ لے قوت میرے پاس ہے فرمایا دنیا کے کتے تیری قوت کیا ہے میں شیر خدا کا بیٹا ہوں شیر خدا کا بیٹا ہوں علی کی طاقت میرے پاس ہے زکر حسین سوچ لے اگر راستے کا روڑا بنا تو تباہی مچا دوں گا فرمایا فاطمہ الزہرا کا صبر میرے پاس ہے تجھے ووٹ نہیں تو یہ جو بیعت ہے یہ ووٹ تھا کہ میری حکومت کو تسلیم کر لو میری حکومت کو تسلیم کر لو یہ ووٹ مانگا تھا امام حسین نے فرمایا ووٹ نہیں تجھے دوں گا قتل ووٹ نہیں دوں گا ارے قسمت پہ بدا کیدا ہے فاضل کا ہے فاضل ہے تجھے آبا کا قاتل ہے ارے تو نبی کا گستاخ ہے نبی کے دین کو توڑ توڑنے والا ہے تجھے موت نہیں سنا کیا حسین سیاست میں نہ آؤ مدینے پاک تو بڑی مسجد کوئی نہیں پہلے تو بڑا ایمان کوئی نہیں اللہ اللہ کرو دنیا کو آؤ در سے قرآن دیو نظر سے دلاؤ جیسے نہ قرآن پڑھا رہا سیاست نہ آؤ جناب حسین نے فرمایا دنیا دے کتے ایک تے دسنا چاہنا اپنے امت نانے دی امت دے مولویاں نو کہ منبر تے بیٹھ کے ہاتھ چمانے مسلیاں دے صدقہ کھانا تے ہاتھ چمانے ویلا ہوئے تے اندر وڑ جانا فرمایا مولویو اے اینو ایسا نہ سمجھو میرا کردار سامنے رکھو کہ دیکھو اتنی مسجد کا وہ مسجد ہے منبر اور مسلے کا تے اقدس یہ ہے چنگا کھا کے پنجابی کرتے چوری کھان والے مجرم نہ بنو اسی جانے گرامی پھر اس کے بعد مچھائے کو ترس دیا بس یہ باتیں کر کے میں شہادت دور کرنا چاہوں گا نانے کے امت کو درس دیا نانے کے امت کو نانے کے امت کے مشائخ کو درس دیا کہ مشائخ اعظم آستانوں میں بیٹھ کے ذکر و اذکار کر رہے ہو آستانوں میں بیٹھ کے تم ذکر و اذکار کر رہے ہو تسبیحیں چلا رہے ہو جلیاں ولیاں دلوا رہے ہو سب کچھ کرو مگر یاد رکھو مدینہ پاک سے بڑا مزار کوئی نہیں دربار کوئی نہیں حسین سے بڑا پیر کوئی نہیں فرمایا حسین سے بڑا پیر کوئی نہیں دیکھ لو میرا نظام جب نظام مصطفیٰ کی بات ہو تو حسین علی کا بیٹا نظام میرا کے دل کو بار کر رہا ہے ارے نظر و نیاز وصول کر کے نظر و نیاز وصول کر کے نظرانے دے کے اندر بیٹھ لے والو نکل دیا خان بڑا ہو سے ادا ہوتا ہے رس میں چپڑی دی جب دین مصطفیٰ کی بات ہو نظام مصطفیٰ کی بات ہو تو اس کو کہتے ہیں پیری میں آقا حسین سے بڑا پیر کسی کو نہیں مانتا مجدد الف ثانی سے بڑا بڑا پیر کسی کو نہیں مانتا جو اندر اندر وہ سارے سائیں اس کا رسکار تبیز کے لئے سوا شاہ سوا سوا سودا دے دے سوا گیارہ سودا دے دے سوا لاربا دے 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 سوا لکھ دا دے دے جس نے دین مصطفیٰ دے میں فقیر لوگ کا سادہ کیا امام الانبیاء سے بڑا کون فقیر ہے کون فقیر ہے صدیق اکبر عمر فاروق عثمان غنی مولا اور مولا حسین گردن نے چکی جس کی جہاں دین کے آگے اللہ نے کیا جس کو باللہ نے خبر کرا تیسرا پیغام کلمہ پڑھنے والوں کو ہے کہ کلمہ پڑھنا لے اسکر زبا اٹھے پہ اکھا دے سامنے پتر جوان دے سینے چ بچی وجنی ہے پئی ہر شہر خون دیا ندیاں وگیا دے پئی خاندان دی مظاہر بربادی نظر آئی ہے پئی میں ووٹ نہیں جا دیا اس کا ایمان نو کس لیے دوں گا نظام مصطفیٰ کے لیے اسلام کے لیے اسلام کا باغی بکار ہے یار فاسق فاجر کو میرا ووٹ نہیں جائے گا بداکیدہ کو میرا ووٹ نہیں جائے گا یہ قوم کے لیے درس ہے اور ایک عالمی آقا حسین کا ذکر سن کر آنکھوں میں آنسو بھی بہاتا ہے کبھی چمنا جیسے نے ویاواری آئی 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 اس نے کہنے جائے کیونکہ اس نے برادری ہمارا نہیں اس وقت بھی یاد ہو
کو قبول کرتا ہے. میں سبھی کے اکبر عمر فاروق فاروق عثمان غنی مولا کرلا اور امام علی کے یاد اعظم کو ووٹ دے رہا ہے. یہ سچ ہے, یہ سچ ہے کلمہ پڑھنے والے کو یہ جو میرے قریبی جانے دے رہے ان سے محبت کرنا. جب پیچھے روکھے چلے آقا حسین کا نام سن کے ہم نے اور دینا ہے نظام مصطفیٰ کو. آپ ہاتھ اٹھا رہے ہیں باعث صاحب والے مانے چلو آج آج یہ فیصلہ ہو جائے آپ کھڑے کرے اللہ اور رسول کو شامل دے کے جو نظام مصطفیٰ نبی کے دین کو دینا چاہیے آگے آ رہا ہے. جھوٹ نہ بولنا صاحب والے بھی ہیں ذرا دیکھو اس کا ہاتھ رسول کے دین کے لیے اٹھتا ہے. جاؤ میں دیکھوں بھائی وقت آئے تو وعدے کو دیکھو نہ جانا. تمنا ہے کہ اس دنیا میں کوئی کام کرتا ہے اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام. اوپر والا ہو یا نیچے والا کوئی بھی ہو ووٹ دین کا ووٹ تمہیں تمہیں آقا حسین نے دیا. تو اسی جان لے گرامی مرض کرنا امام عالی مقام نے فرمایا تیریاں کمتیاں تیاں تیاں علی دے لحاظ تے کوئی اثر نہیں کر رہی بھائیاں اس واسطے خبیصہ میں آ رہا ہوں میرے آقا حسین توجہ نال میں شہادت پیش کر لگا میرے آقا حسین کو رہنے رہنے جس نے غور فرمانا ذرا ذرا کوئی شک نہیں اگر ایک آنسو نکل جائے تے عبادت گناواں دا کفارہ ہے اور دی محبت روم والا نبی نو پسند ہے پر جڑا درس دیتا ہے اینو بھی خیال رکھنا. عرض کردا سا پیا عرض کرنا پیا امام علی مقام نو کدھر بھکتیاں جس نے دتیاں جا رہی نہیں امام نے فرمایا میں یلین ہاریا ہویا مدینہ منورہ تو تیاری ہو گئی ہے. تیاری ہو گئی غور فرمانا امام علی مقام پہلے ننانا دے مزار تے اختصار نوز کرنا روانگی پر شہادت پیش کرانگا. امام علی مقام نے حاضری دتی ہے نانے دے مزار تے اور ننے ننے شہزادے شہزادیاں نانا جی دین واسطے جا رہے ہیں تواڈے دین واسطے جدے واسطے تساں جس میں ہر زخمی کرایا لوکاں نے ولیر تے کوڑ وزرف سے ولیر تے کوڑے پائے نے اودے واسطے جا رہے ہیں جس نے سلام کر کے اجازت لے کے رہ کے پھر نام سیدہ طیبہ طاہرہ طاہرہ آج دادا مزارے مزارے کوئی مارے بکری شریف سے اندر